हालेलुया हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। मेरे अजीजों, इसी तरह हम आज फिर इकट्ठे हुए हैं और पिछले दिनों में एक मैसेज था जो हमने सीखा था, तकब्बर के हमरा हमरा रसवाई आती है। इसका जो हम दूसरा हिस्सा देखते हैं आयत का, यहाँ पे देखते हैं खुदा के पाक कलाम में लिखा है इमसाल और उसका 11वां बाब उसकी दूसरी आयत में लिखा है यहाँ पे कि तकब्बर के हमरा रसवाई आती है लेकिन खाकसारों के साथ खुदा की हिकमत है। मेरे अजीजों, मैं शुक्रगुजार हूं उन लोगों का जिन्होंने इस मैसेज को सुना और इस पर अपने कमेंट्स दिए और उनकी ज़िंदगी में खुदा ने बरकत दी। तो मेरे अजीजों, खुदा का शुक्र करते हैं, इस बात को आज सीखते हैं खुदा के पाक कलाम में। तो मेरे अजीजों, हिकमत में और जो है नॉलेज, सिर्फ इल्म रखना और हिकमत में बहुत फ़र्क है। हिकमत जो है वो खुदा की तरफ से मिलती है। जब खुदा इंसान को सरफराज करता है उस वक्त वो हिकमत मिलती है। उससे पहले जो दुनिया में हम रहते हैं या हिस्ट्री पढ़ते हैं या दुनिया के जो अलूम या हम दुनिया की जो नॉलेज इकट्ठे करते हैं, तो वो एक नॉलेज है, ये वो इल्म है सिर्फ, लेकिन उसमें हिकमत नहीं है। हिकमत खुदा के ताबिया रहने से मिलती है, खुदा के साथ चलने से मिलती है। खुदा के साथ जैसे लिखा है कि खाकसारों के साथ हिकमत है। जब तक कोई इंसान खाकसार नहीं होता, जब तक कोई खाकसारी की तरफ नहीं बढ़ता, जब तक कोई खाकसार बनता नहीं है, उस वक्त तक उसकी जिंदगी में हिकमत आ ही नहीं सकती। क्योंकि हिकमत जो है वो खुदा की तरफ से और खुदा के बेटे में से निकलती है। हिकमत जब उसके ताबे हो जाते हैं तो फिर अल्लाही हिकमत मिलती है। और इसी तरह मेरे अजीजों, एक हिकमत जब खुदा के साथ चलने से एक ईमानदार को मिलती है, एक उसके बाद फजल पे फजल होता है इंसान पे, फिर वो कोई ना कोई काम खुदा का करना शुरू होता है। खुदा उसको चुन लेता है किसी काम के लिए, फिर उस पर डबल उस पर बरकत मिलती है, उसको हिकमत मिलती है। इसी तरह एक आम मेंबर के पास हिकमत अलहदा है और जो रैबर है उसके पास हिकमत अलहदा है, और दुनियादारी के जो लोग हैं उनके पास अपनी हिकमत है। वो सिर्फ उनको वो जो दुनिया के मुताबिक चलाने के लिए, दुनिया को चलाने के लिए हिकमत है। क्योंकि दुनिया का जो नॉलेज है वो इंसान को अंधेरे की तरफ लेके जाता है, ना कि रोशनी की तरफ। खाकसारों के साथ हिकमत, यानी खाकसारी जब इंसान करेगा तो हिकमत उसे मिलेगी, और हिकमत जो है वो खुदा की तरफ से होगी और रोशनी मिलती जाएगी। क्योंकि कहता है कि तुम दुनिया के, यानी मैं दुनिया का नूर हूं, तुम दुनिया को नूर की जरूरत है, और नूर खुदावंद यीशु मसीह से मिलता है। हम देखते हैं मीका और उसका हम देखते हैं 6वां बाब और उसकी 8वीं आयत खुदा के कलाम में, आए इंसान उसने तुझ पर नेकी जाहिर कर दी है। खुदावंद तुझ से इसके सिवा क्या चाहता है कि तू इंसाफ करे और रहम दिली को अजीज रखे और अपने खुदा के हजूर फरोतनी से चले। मीका के जो आयत के दूसरे हिस्से में हमने देखा कि खाकसारों के साथ क्या है जी, हिकमत है। और यहाँ पे मीका नबी जो है हमें बताता है कि आए इंसान तुझ पर नेकी जाहिर कर दी है। यानी जब नेकी जाहिर हो जाए इंसान पर, तो फिर भी अगर वो मचला बना रहे तो वो तो उसकी अपनी गलती है ना। अब आज जब यीशु मसीह आ गया है, जब दुनिया पे नहीं था आया, तो उस वक्त तो चलो इंसान ये समझ सकता था कि मुझे नहीं पता, मुझे इस इल्म के बारे में नहीं पता। अब जब यीशु मसीह आ गया है
तो फिर भी वो इंसान मसला बना रहे, फिर भी इकरार ना करे, फिर भी तौबा ना करे, फिर भी खुदा की तरफ ना आए, तो ये तो फिर खुद ही इंसान अपने लिए एक रास्ता बना रहा है ना, हलाकत का रास्ता बना रहा है। तो यहां पे भी वो कहता है कि नेकी जाहिर हो गई है और खुदा तुझसे इसके सिवा क्या चाहता है कि तू इंसाफ करे। यानी वो आज हमसे इंसाफ चाहता है। इंसाफ मेरे जीजो, किसी को जुल्म से छुड़ाना भी इंसाफ है, किसी को बदी से छुड़ाना भी इंसाफ है, खुद भी बदी से छूटना इंसाफ है, खुद भी गुनाह की दलदल से निकल जाना भी इंसाफ में गिना जाता है कि आपको इंसाफ करना है अपने जिंदगी के लिए, कि आपकी जिंदगी हलाकत की तरफ ना जाए, तो आपको अपने लिए इंसाफ करना है, ताकि मेरे जीजो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करके आप नजात पा सके, आप हमेशा की जिंदगी पा सके, आप खुदा की तरफ जा सके। और यहां पे कहता है आगे, इंसाफ करे और रहम दिली के को अजीज रखे, रहम दिली को अजीज रखे। और फरोतन बंदा जो है वही, यानी जो फरोतन दिल का फरोतन बन जाता है वही रहम दिली को रखता है। तकब्बर से भरा हुआ इंसान कभी भी फरोतनी नहीं करता। ये उस जो तकब्बर से भरा इंसान है रुसवाई का मुंह ना देखे, इसलिए खुदा यहाँ पे सलाह देता है कि तू फरोतनी को, रहम दिली को अजीज रख, अपने खुदा को के हजूर फरोतनी से चलना शुरू हो जा, तो फिर तुझे सरफराजी मिलेगी, फिर तुझे जिंदगी का ताज मिलेगा, फिर तुझे तेरे लिए खुदा यीशु मसीह भी आगे से खड़ा होगा तेरा इस्तकबाल करने के लिए। इसी तरह मेरे जीजो यहाँ पे जो मीका बताता है कि आए इंसान, तुझे नेकी करनी है, नेकी तुझ पर जाहिर हो गई है, खुदा तुझे इसके सिवा और क्या चाहता है कि तू इंसाफ करे, अपने साथ भी इंसाफ करे। मेरे जीजो, इंसान वही है जो पहले अपने साथ इंसाफ करे और फिर दूसरों के साथ इंसाफ कर सकता है, अपने घराने के साथ इंसाफ करे, अपनी फैमिली के साथ इंसाफ करे, और अपने लोगों के साथ, अपनी कौम के साथ इंसाफ करे, और फिर दूसरों के लिए इंसाफ सोचे। क्योंकि मेरे जीजो, आज हम देखते हैं कि लोग दावा करते हैं अपनी कौम के अलावा दूसरी कौमों का दावा करते हैं कि हम उनके हकूक पूरे करते हैं, हम उनके लिए बहुत अच्छे हैं, हम उनके लिए बहुत से रास्ते अच्छे बना रहे हैं। पहले अपना घर तो आप लोगों का भूखा मर रहा है, अपनी कौम तो भूखी मर रही है, तो दूसरी कौमों को आप कैसे संभालेंगे? पहले अपनी कौम को तो संभाल लें, फिर दूसरों की भी फिक्र कर लेना। इसी तरह वो हर उस इंसान के लिए ये आज मैसेज है जो इंसाफ करना चाहता है, जो चाहता है कि मैं इंसाफ करूं। तो मेरे जीजो, इंसाफ के नाम से तो बहुत से लोग आए हैं, तो क्या हमें दुनिया में इंसाफ नजर आ रहा है? क्या अपने ही इस एरिया में, इस मुल्क में इंसाफ नजर आता है? हमें मसावी हकूक मिलते हैं? आज मसीहियों को मसावी हकूक दिए जाते हैं? नहीं, मसावी हकूक ही नहीं दिए जाते। जब तक फरोतनी नहीं है दिल में, रहम दिली नहीं है, जब तक खुदा की हिकमत ही नहीं उनके अंदर, तो कैसे इंसाफ दे सकते हैं और रहम दिली को अजीज नहीं रख सकते। और खुदा यहाँ पे यानी मीका नबी के मार्फत से वो बताता है कि अपने आप को फरोतन बना ले, फरोतनी का खुदावंद के हजूर हो, आपके खुदा के हजूर आप फरोतनी को रखें, उसमें चलते जाएं। मीका लोगों को याद दिलाता है कि अगर तुम सबसे अहम जरूरी बात पर अमल नहीं करते तो खुदा तुम्हारी कुर्बानियां को नहीं चाहता। और सबसे जरूरी है ये बात है कि दूसरों के साथ इंसाफ किया जाए, दूसरों के साथ मोहब्बत की जाए, मोहब्बत से पेश आया जाए। तो जब तक मेरे जीजो लोग दूसरों के साथ मोहब्बत में पेश नहीं आते, तो उनकी जिंदगियों में खुदा का जलाल जाहिर ही नहीं हो सकता, उनकी जिंदगियों में खुदा का जलाल नजर ही नहीं आ सकता। इसी तरह मेरे जीजो, खुदा की करता है मुतकब्बर बंदा जो है वो ना तो
किसी इंसान की बात को सुनता है और ना ही खुदा की बात को सुनता है। इसी तरह मेरे अजीजों हमें इस बात को समझने की जरूरत है ताकि हम उसकी हिकमत में बढ़ते जाएं। और इसी तरह मेरे अजीजों कुछ हवाले हैं जो आप दोबारा भी स्टडी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी डाले जाएंगे ताकि आप अच्छी तरह पढ़ सके। पहला शमूएल उसका 15 बाब और उसकी 22 आयत, उसके बाद यशायाह पहला बाब उसका 10 आयत से 17 आयत तक, होशिया 6 बाब और उसकी 6 आयत, आमोस 15 बाब और 21 आयत और उसकी 24 आयत, फिर मरकस की इंजील उसका 12वां बाब और उसकी 28 आयत से लेके 31 आयत तक है। रोमियो 12 बाब और उसकी पहली आयत पे मेरे अजीजों यहाँ पे जो बात है वो बताई गई है, यानी रोमियो 12 बाब उसकी पहली आयत। लेकिन एक हवाला हम देखते हैं दोबारा से, इमसाल 3 बाब उसकी 34 आयत को हम देखते हैं कि यहाँ पे खुदा के पाक कलाम में क्या लिखा है। इमसाल 3 बाब और उसकी हम देखेंगे यहाँ पे 34 आयत में खुदा के पाक कलाम में कि खुदा हमें यहाँ पे सिखाना चाहता है। चौंतीस आयत में यहाँ पे लिखा है, यकीनन वो ठट्ठा बाजों पर ठट्ठा मारता है लेकिन फरोतनों पर फजल करता है। दना जलाल के वारिस होंगे लेकिन अहमक की तरक्की शर्मिंदगी होगी। मेरे जीजो खुदा के पाक कलाम हमारी रहनुमाई करता है, हमारे साथ है। वो यहाँ पे ये कहता है कि शरीर जो यहाँ पे जो ठट्ठाबाज लोग हैं, मेरे से ठट्ठाबाज वो लोग होते हैं जो कलाम को सुनकर भी फिर भी अमल नहीं करते, खादमों का ठट्ठा मारते हैं, खुदा का बातों को ठट्ठों में उड़ाते हैं। तो मेरे अजीजों आज लोग मजाक करना ज्यादा पसंद करते हैं ना कि अपनी जिंदगी को खुदा के साथ कायम करना, ना कि वो शैनवा हो जाएं, ना कि वो खुदा की आवाज को सुने। वो मेरे अजीजों अपने वक्त को आम वो हंसी मजाक में ज्यादा उड़ा जाते हैं ना कि वो ठट्ठाबाज। यहाँ पे लिखा है ना, ठट्ठाबाजों पर ठट्ठा मारता है। कौन मारता है? खुदा मारता है। कहता है ठीक है मारी जो ठट्ठा, जाओ भाई। खुदा भी उन पे हंस रहा होता है क्योंकि वो जब खुदा की रहनुमाई को नहीं समझते, खुदा के साथ नहीं चलते, तो फिर खुदा भी उनको कहता है ठट्ठा बाजों के साथ, यानी वो ठट्ठा बाजों पर ठट्ठा मारता है लेकिन फरोतनों पर फजल करता है। जो लोग फरोतन हो जाते हैं, जिनमें से तकब्बर निकल जाता है, मुतकब्बरियत से निकल कर वो जब फरोतनी में आते हैं तो खुदा उन पर क्या करेगा जी मेरे अजीजों? फजल करेगा, उन पर फजल करता है। उन पर जब फजल करता है तो कहते हैं कि दना जलाल के वारिस होंगे लेकिन अहमकों की तरक्की शर्मिंदगी होगी। यानी जो दना लोग हैं उनको जलाल के वारिस हो जाएंगे। कहता नहीं जलाल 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 यीशु तेरा जलाल है, तो यानी उस जलाल के वो वारिस हो जाएंगे, वो वारिस बन जाएंगे, वो उनको दिया जाएगा, मेरे जो जलाल दिया जाएगा। और कहता लेकिन अहमक की तरक्की, वो अहमक तरक्की करते हैं, उनकी जो तरक्की भी है वो शर्मिंदगी में है। वो शर्मिंदा होंगे, वो खुद शर्मिंदा होंगे अपने कामों पे। तो मेरे अजीजों इसी तरह इस बात को समझने की जरूरत है कि कहता है कि लेकिन अहमकों की तरक्की शर्मिंदगी में बदल जाएगी। तो मेरे अजीजों तकब्बर खतरनाक चीज है, खतरा है। मुतकब्बर इंसान को खतरा है कि ये किसी इंसान को ठट्ठों में उड़ाता है, उड़ाने पर हम उसकी नफरत या उसके फजल कर सकते हैं। यानी खुदा का फजल जो है हम पर हो सकता है। किस बात पे? अगर ठट्ठा करेंगे
تو خدا نفرت ہم سے کرے گا، خدا بھی نفرت کرے گا اور انسان بھی نفرت کرے گا۔ اگر ہم میرے عزیزو ہم ٹھٹھا نہیں کرتے تو خدا کا فضل ہمارے ساتھ ہوگا۔ اسی طرح میرے عزیزو اس بات کو جاننا ہے کہ تکبر جو ہے انسان کو رسوائی میں لے جائے گا۔ متکبر انسان کو بدلنا ہے، فروتن بننا ہے، اور صادق کو میرے عزیزو فروتنوں پر فضل ہوتا ہے۔ اہم کو کی جو ترقی ہے وہ جاتی رہے گی اور فروتنوں پر فضل ہوگا اور وہ بڑھتے جائیں گے۔ یعقوب ہم دیکھتے ہیں، یعقوب کا خط اس کا 4 باب اور اس کی ہم دیکھیں گے خدا کے پاک کلام میں 6 آیت کو۔ وہ تو زیادہ توفیق دیتا ہے، بخشتا ہے، اس لیے یہ آیا ہے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ میرے عزیزو خدا اس انسان کا ساتھ دیتا ہے جو خدا کے تابع ہے۔ یہاں پہ کہتا ہے کہ وہ زیادہ توفیق بخشتا ہے کس انسان کو؟ جو خدا کے ساتھ ہے، جو خدا کے حلقہ میں ہیں، جو خدا کے تابع ہیں۔ تو میرے عزیزو ہر ایک پر خدا کا فضل نہیں ہوتا کہ کوئی سمجھے کہ ہر ایک پر خدا کا فضل ہوتا جا رہا ہے۔ ایک خدا دعوت سب کو دیتا ہے، لیکن اس میں سے کوئی دعوت کو قبول کر کے مسیح کی طرف آئے، خدا کی طرف آئے، تو اسے وہ کہتا ہے، یہاں پہ لکھا ہے اسی لیے وہ یہ آیا ہے، اسی لیے آیا ہے کہ خدا مغروروں کا کیا کرتا ہے؟ مقابلہ کرتا ہے۔ مغرور اگر بری حرکتیں نہیں چھوڑتے تو خدا ان کا مقابلہ کرتا ہے۔ خدا کہتا ہے چلو ٹھیک ہے، آجو سامنے ذرا۔ اسی طرح میرے عزیزو بنی اسرائیل قوم جب تھی تو بنی اسرائیل قوم ابھی بھی ہے، لیکن اس وقت جب ہم دیکھتے اولڈ ٹیسٹامنٹ جب لکھا گیا موسیٰ کے دور میں تو یشوع کے دور میں، تو خدا ان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ خدا ان غیر قوموں کے جنگ کے لیے خدا ساتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ خدا کے فرشتگان بیچ میں آ جاتے تھے۔ خدا کہتا تھا یہ تمہاری جنگ نہیں، یہ میری جنگ ہے۔ خدا ان مغرور لوگوں کا، ان غیر قوموں کا، دوسروں کا مقابلہ کرتا تھا، ان کو مارنے کے لیے ان کے ساتھ مل جاتا تھا خدا۔ اسی طرح یہاں پہ بھی وہی بات ہمیں نظر آ رہی ہے۔ مغروروں کا کیا کرتا ہے؟ مقابلہ کرتا ہے، مگر فروتنوں کو کیا بخشتا ہے؟ توفیق دیتا ہے، وسائل دیتا ہے، رستے دیتا ہے، تاکہ وہ خدا کے کلام کو آگے پہنچا سکیں اور اس پر عمل کر سکے۔ وہ ان کی مدد کرتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو وہ ٹھٹھا مارنے جو مارتا ہے لیکن فروتنوں کو فضل دیتا ہے، یعنی ٹھٹھا بھی مارتا ہے۔ خدا جو ہے ٹھٹھا بازوں کے ساتھ ان کے خلاف ٹھٹھا مارتا ہے، لیکن فروتنوں کو کیا کرتا ہے؟ فضل بخشتا ہے۔ ایماندار کی پرانی فطرت کتنی بدکار ہو سکتی ہے، یعنی آج ہم دیکھیں کہ ایماندار جو ہیں ان کی پرانی فطرت جو ہے کتنی بدکار ہو سکتی ہے۔ جب تک مسیح یسوع کے تابع نہیں ہوتے، جب تک مسیح یسوع میں اپنے پرانی انسانیت کو دھوتے نہیں ہیں، تب تک وہ نئے مخلوق نہیں بن سکتے۔ نئے مخلوق بننے کے لیے، نیا انسان بننے کے لیے پرانی انسانی فطرت کو ختم کرنا ہے، تو وہ ختم کو انسان کے اپنے بیچ میں بس میں نہیں ہے، طاقت میں نہیں ہے۔ یہ خدا ہے جو فضل کرتا ہے۔ یہاں پہ کہتا ہے کہ وہ فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ وہ توفیق میں آپ اسی وقت ہی آئیں گے جب اس کے تابع ہو جائیں گے۔ پرانی انسانیت جو ہے وہ کتنی بھی بدکار ہو سکتی ہے، لیکن اب ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہمیں اپنی فطرت یعنی قوت میں جسمانی لالچوں سے نپٹنے کے لیے تنہا نہیں چھوڑا گیا۔ یعنی ہم بے شک جتنی بھی فطرت بری ہو انسان کی فطرت، کچھ فلاسفر یہ بھی کہتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ ایک جانور کی طرح ہے، یعنی اس کے اینیمل کی طرح برتاؤ کرتا ہے کئی بار۔ تو جتنی مرضی پرانی انسانیت انسان کی کتنی بدکار ہو، لیکن آج ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے کہ آپ کے کہتے ہیں جیسے کلام میں لکھا ہے گلتیوں میں
کہ انسان کی جو جسمانی حالت ہے یا جسمانیت جو ہے وہ روحانیت کو قبول نہیں کرتی. وہ جو انسان جسمانی سوچ جو ہے وہ روحانی سوچ کو قبول نہیں کرتی. آج بھی اسی طرح ہے. ہم جب روحانی بات کرتے ہیں تو روحانی باتوں کو جسمانی مطلب میں لے جاتے ہیں لوگ. یہاں پہ بھی میرے عزیزو آپ کی قوت جو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اپنی قوت میں جسمانی لالچوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. لیکن یہاں پہ کہتا ہے کہ فروتنوں کو وہ توفیق بخشا. فروتن بن جائیں، سمپل سا کام ہے. آپ فروتن بن جائیں، متکبر نہ بنے، تکبر نہ اپنے اندر رکھیں. آپ یہ نہ چاہیں کہ میں سب سے اوپر ہوں. تو میرے عزیزو جب آپ یہ جب سمجھتے ہیں کہ میں ہی میں ہوں اور دوسرا بندہ کوئی نہیں ہے، اسی لیے میرے عزیزو ہمیں آج یہی صلاح دیتا ہے خدا کا کلام کہ آپ خاکسار بن جائیں، خاکساری میں آ جائیں. خاکساروں کو میرے عزیزو اس کے ساتھ حکمت ہوگی، حکمت الہی حکمت ہوگی. جب الہی حکمت ہوگی تو میرے عزیزو آپ کو دنیا سے نالج اکٹھا کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ آپ کو روحانی علم ملے گا، آسمانی علم ملے گا، آسمانی علمیت کا کلام ملے گا، حکمت کا کلام ملے گا. وہ اس وقت ملے گا جب آپ میرے عزیزو گھٹنوں کے بل ہو جائیں گے، جب خدا کے تابع ہو جائیں گے، اپنے آپ کو خدا کے تابع کر دیں گے. اور میرے عزیزو ان سارے لالچ، انسان کا لالچ ختم نہیں ہوتا. تو لالچ سے نپٹنے کے لیے خدا آپ کو تنہا نہیں چھوڑتا. خدا آپ کے ساتھ ہے، خدا آپ کی مدد کرتا ہے، خدا آپ کے لیے وسائل پیدا کرتا ہے، خدا آپ کو توفیق بخشتا ہے تاکہ آپ ان لالچ میں سے، بدی میں سے، تکبر میں سے، برائی میں سے نکل کر خاکسار بن جائیں خدا کے آگے. کیونکہ میرے عزیزو خاکساروں کی دعا آسمان تک جاتی ہے. نہ کہ متکبر انسان ہو، تکبر سے بھرا رہے، ایک دوسرے کو نیچا بناتا رہے، تو میرے عزیزو وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا. اور اسی طرح خدا کا شکر ہو کہ ضرورت ہے کہ وہ ضرورت کے وقت ہمیں ہمارے ساتھ کیا ہمیں بخشے گا، توفیق بخشے گا. آپ کی ضرورت کے وقت آپ کو توفیق بخشے گا. یہ خدا کا شکر کریں کہ اے باپ تیرا شکر ہے کہ تم نے مجھے توفیق بخشی، تم نے مجھ پہ رحم کیا، تم نے میرے لیے وسائل پیدا کیے، تم نے میرے روزگار کے لیے وسائل پیدا کیے، تم نے مجھے روزگار دیا، تم نے مجھے حکمت دی، تم نے مجھ پہ رحم کیا. اور میرے عزیزو اس کے سامنے ہر وقت اپنے آپ کو تیار رکھے. ہم دیکھتے ہیں خدا کے پاک کلام میں عبرانیوں کا خط اور اس کا 4 باب اور اس کی ہم دیکھیں کہ 16ویں آیت. خدا کے پاک کلام میں، آؤ ہم فضل کے تخت کے پاس دلیری سے چلے تاکہ ہم پر رحم ہو اور وہ فضل حاصل کر کے جو میرے عزیزو مغروروں کا جو مقابلہ کرتا ہے فروتنوں کو کیا بخشتا ہے؟ توفیق بخشتا ہے. اسی طرح ہم اس بات کو سمجھتے ہیں کہ خدا ہماری جتنی بھی نیگیٹو سوچ ہے اس کا مقابلہ کرتا ہے. ہمیں اس کو اگر کوئی پوزیٹو سوچ میں ہوگا تو اس کا پوزیٹو طور پہ اس کی مدد کرتا ہے. تو نیگیٹو طور پہ انسان کی جو سوچ ہے اس کے ساتھ خدا مذمت کرتا ہے. اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں ایک اور حوالہ استثنا کی کتاب، اس کا 33 باب اور اس کی 25ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کیا لکھا ہے. 33واں باب اس کی 25ویں آیت خدا کے پاک کلام میں یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں، آئے جوانوں تم بھی بزرگوں کے تابع رہو، بلکہ سب کے سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے فروتنی سے کمر بستہ رہو، اسی لیے کہ خدا غروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے. وہی آیت جو ہم نے یعقوب میں پڑھی تھی، لیکن یہاں پہ جوانوں کے ساتھ یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے. کہتا ہے کہ آئے جوانوں تم بھی بزرگوں کے کیا بنو؟ تابع بنو. یہاں پہ ایک اور صلاح دی جا رہی ہے کہ پہلے کہتے ہیں کہ جوانوں تم بزرگوں کیا بنو؟ تابع بنو، کہ سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے فروتنی کرو، یعنی فروتن بن جاؤ. یہ ثابت کریں کہ ضرور ہے کہ خدا میری کیا کر سکے، ہمیں توفیق بخش سکے.
اور خدا توفیق دینا چاہتا ہے۔ تکبر اور مغرور جو متکبر لوگ ہیں ان کو توفیق نہیں بخشتا خدا۔ خدا آپ لوگوں کو توفیق بخشے گا جو کہ خدا کے ساتھ فروتنی میں آ جائیں گے۔ یہاں پہ کہتے ہیں فروتنی سے کمر بستہ رہو اور سب ایک دوسرے کی خدمت کرنا سیکھے، ایک دوسرے کی خدمت کرنا سیکھے، ایک دوسرے کی خدمت کریں۔ اور کہتا ہے میرے عزیزوں کہ جو میرے عزیزوں یہاں پہ کہتا ہے کہ جو فروتن ہیں ان کے ساتھ وعدہ کیا، جو فروتن لوگ ہیں، یعنی فروتن لوگوں کے ساتھ وعدہ کرتا ہے، نہ کہ متکبر لوگوں کے ساتھ۔ متکبر لوگوں کے ساتھ وعدہ نہیں کر رہا خدا۔ خدا کہتے ہیں خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے، متکبروں کو شکستہ روح نصیب نہیں ہوتی، وہ نہیں آتے، اس طرف آنا نہیں چاہتے۔ اور اسی طرح فروتنوں کو فضل دیتا ہے میرے عزیزوں، لیکن متکبروں کو شکستہ روح ان کے اوپر ہوگی، شکست انہیں ملے گی۔ تو میرے جو ترقی اگر آپ نے کرنی ہے تو فروتن بن جائے ایمانداری کے ساتھ۔ اور کہتا ہے تمام ایمانداروں کو آج میرے عزیزوں تمام ایمانداروں کو کیا کرنا ہے؟ فروتنی کے ساتھ کمر بستہ ہونا ہے، فروتنی کے ساتھ کمر باندھنی ہے، تاکہ میرے عزیزوں ذرا اس کلیسیا یا اس جماعت کی طرف غور کریں جس کا ہر ایک ممبر جو ہے حلیم ہو، حلیم روح رکھتا ہو، جیسا وہ چھوٹے کام کرنے میں میرے چھوٹے چھوٹے کام کرنے میں دوسروں سے سبقت لے لے۔ یعنی ہم چھوٹے چھوٹے کام کئی بار دوسروں پہ چھوڑ دیتے ہیں نا، لیکن چھوٹے چھوٹے کام میں بھی خدا کہتا ہے کہ دوسروں سے ہمیں سبقت لینی ہے۔ اس قسم کی کلیسیا خیالی ہونی چاہیے۔ ایک کلیسیا ایسی ہو، آپ کلیسیا ایماندار ایسے بن جائیں کہ آپ کے اندر خدا کا روح اور حلیمی کام کرے، آپ فروتن بن جائیں، آپ خاکسار بن جائیں، آپ متکبر نہ بنے، تکبر نہ بنے، تکبر سے رسوائی ہوگی آپ کی تو میرے عزیزوں آپ ہلاکت کی طرف جائیں گے۔ آج ضروری ہے ہونی چاہیے کہ جو حلیم ہو، کیونکہ ہمارا جو رہبر ہے، جو ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے، وہ بھی حلیم ہے۔ ہمیں بھی حلیم چاہتا ہے کہ ہم حلیم بن جائیں، ہم ایک دوسرے کے تابع ہو جائیں، ایک دوسرے کی سننے اور برداشت کرنا سیکھیں۔ تو میرے عزیزوں اسی طرح ہمیں دیکھنا ہے کہ آخر جلال ہمیں ملے گا۔ اس قسم کی جو کلیسیا رحیم کلیسیا بنے گی، فروتن کلیسیا بنے گی، خاکسار کلیسیا بنے گی، خاکسار لوگ جو ہوں گے ان کے ساتھ میرے عزیزو جلال خدا کا کام کرے گا، جلال ہی جلال ان کی زندگی میں ہوگا۔ اسی طرح نہیں تو جو دوسرے متکبر لوگ ہیں، جو تکبر کرتے ہیں، ان کو شرمندگی نصیب ہوگی، وہ شرمندگی کا انتخاب کریں گے۔ تو آج میرے عزیزو اپنی زندگی پہ غور کریں، اور دنا لوگوں کو جلال ملتا ہے، لیکن احمق جو ہے وہ ذلت اٹھائیں گے۔ میرے عزیزو احمق لوگ ذلت اٹھائیں گے، گرنے، اور میرے عزیزو ذلت میں گرنے سے مشہور ہوتے ہیں۔ اور میرے عزیزو آج آپ کو خدا کی سچی باتیں سیکھنی ہے، اپنی زندگی خدا کو میرے عزیزو دے دیں، تابع ہو جائیں۔ آپ کو عمل کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ صرف میرے عزیزو آج ہم روایتی لوگ نہ بنتے جائیں، صرف روایتوں کو پورا کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، عملی ہماری زندگی جو ہے وہ کچھ نہیں نظر آتی۔ میرے عزیزو آج میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ موبائل میں بائبل ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں، اچھی بات ہے کریں، لیکن موبائل ہے، وہ بائبل نہیں ہے۔ موبائل میں بہت سی اور بھی چیزیں آ جاتی ہیں، تو آپ اسے روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے، کیونکہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ ایسے مواد بیچ میں بھیج دیتے ہیں جو کہ ہماری بائبل کے ایمان کے خلاف ہے۔ لیکن ہم اس بات کو سیکھیں کہ بائبل کو پڑھا کریں۔ میں کئی بار دیکھتا ہوں لوگوں کو کہ آج کل سہولت کے طور پہ موبائل میں سب کچھ ہے، سیکھتے،
آپ کا موبائل ہے وہ بائبل تو نہیں بن سکتا نا, وہ تو موبائل ہی ہے. اسی طرح میرے عزیزو آج عمل ہماری زندگی میں ہوگا تو خدا ہمیں کیا بخشے گا؟ توفیق بخشے گا. تو میرے عزیزو آج آپ اپنی زندگی کو, کلام کو جو سنا ہے سنیں, اور سننے والوں کو, آج جنہوں نے میرا یہ جو آپ تک کلام پہنچایا ہے, جو سن رہے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں, خداوند آپ کو برکت دے, آپ کو سلامتی بخشے. اور میرے عزیزو آج ہمیں اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے, پہچاننے کی ضرورت ہے کہ آج فروتنی آپ کے دل میں آ جائے, خاکساری آپ کے دل میں آ جائے. اب تک یہ پہنچانے کا کلام یہی مطلب تھا کہ آپ کی زندگی میں خدا اپنے جلال کو کیا کر سکے؟ ظاہر کر سکے. متکبر نہ بنے, تکبر نہ اپنے اندر رکھیں, غرور نہ رکھیں, بلکہ جیسا ہمارا باپ ہے ویسے ہو جائے. جیسا یسوع مسیح کے نقشے قدم پہ چلے, وہ حلیم تھا, آپ بھی حلیم بن جائیں, تاکہ مسیح یسوع کا جلال آپ کی زندگی میں ظاہر ہو, آپ کو جلال بخشے, شرمندگی نہ بخشے. مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو. خداوند آپ کو برکت دے. آمین آمین.